السلام عليكم، هلا ايفريوان، هلو جايز. تو كيسے آپ لوگوں نے سوچا تھا کہ وہ بھی ٹھیک ہوں؟ تو گائز وہاں لینا کر رہی ہے پڑھائی، تو وہیں تھے ہمیں اور پڑھا رہے ہیں میرے چاچو، تو میرے بچے لوگ تو چلا رہا ہے، تو چلیے آپ کو وہیں ملاتے ہیں. اوکے، آج لینا کا سب یاد ہو جائے گا، آج آپ کو سب یاد ہو جائے گا. یہ آپ لکھ رہی ہیں؟ آپ لکھ رہی ہیں؟ ہاں، اتنا اچھا لگا کہ ہٹے نا.